अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 25 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी खबरें, टॉप स्टोरीज, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसका मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने आज के दिन भी यानी 25 अप्रैल के दिन भी यानी जुम्मे के दिन भी पटवारियों को तख्ते तवे पर बिठाया हुआ है। आज यौम तासीस है। आज से 28-30 साल पहले इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की बतौर सियासी जमात बुनियाद रखी थी। आज उसको मनाया जा रहा है और जुम्मा एक मरतबा फिर पटवार खाने पर भारी पड़ चुका है। एक तरफ तो इंटरनल मैटर्स हैं, इंटरनल अफेयर्स हैं जो मुश्किलात क्रिएट कर रहे हैं, फिर वो तबका जिससे तवक्को तक नहीं की जा रही थी वो दरख्वास्त लेकर अदालत के पास चला गया है इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए। तो वो उस बात का गम्माज है जो कल मैंने पहला ब्लॉग किया था कि कहीं ना कहीं यह तजवीज़ ज़ेर गौर है कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए, जल्द रिहा किया जाए, ताकि जो नेशनल इश्यूज है या नेशनल इंटरेस्ट के मामलात हैं उसके ऊपर उनका इनपुट लिया जाए। कल भी जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीट हुआ है उसके अंदर ये तज़किरा, ये तजवीज़ ज़ेर गौर आई कि खान साहब को क्यों ना बिठाया जाए। तो उस पर सबसे ज़्यादा एतराज़ जिस जमात को होना चाहिए वो आपको पता है। वो एतराज़ क्यों था, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर एक रिफ्ट इंटरनल है, एक एक्सटर्नल बहुत बड़े लेवल के ऊपर है। गो के उस गुब्बारे के अंदर से हवा निकलती जा रही है क्योंकि मोदी के इलेक्शंस आ रहे हैं, उसको जीतने हैं, उसने ये वाला एडवेंचर करना ही था। ये मिस एडवेंचर है। इस मिस एडवेंचर के नतीजे में उन्होंने अब क्रिकेट के ऊपर भी पाबंदी लगाना शुरू कर दी है जो हमें पहले लगा देनी चाहिए थी। मैंने कल ही अपनी एक तजवीज़ के अंदर ये कहा था, उन्होंने पहले कर दिया। अब आगे देखें हमने क्या करना है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश ये है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हस्ब रिवायत, हस्ब जायका, हस्ब तौफीक, हस्ब मामूल जुम्मे की मुनासबत से आप सबसे गुजारिश है, हमतन गोश होकर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज कर लीजिए, एहतजाज फरमा लीजिए इत्मीनान के साथ, हमतन गोश होकर 2 दफा करना है, ओवरडोज नहीं करनी। वैसे भी हम जिस कदर खौफनाक किस्म की 25 करोड़ अवाम जिस कदर खौफनाक किस्म की हार्ड स्टेट के अंदर हैं, हमें नहीं जरूरत कि हमको ईंट का जवाब पत्थर से दे। हमें वैसे ही इस बगौल नहीं मिल रहा। 25 के 25 करोड़ अवाम ने अपनी तोपों का रुख अगर इंडिया की तरफ किया ना, दिल्ली से लेकर कलकत्ता तक बदबू से छोड़कर भाग जाएंगे। हमें जरूरत ही नहीं किसी और चीज़ की। ऑन लाइटर नोट तो मैं कहना चाह रहा था, आप समझ गए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जनाब। सबसे पहले जुम्मा पटवार खाने के ऊपर भारी यौम तासीस आज KPK हाउस के अंदर। गो के हम में से किसी को नहीं बुलाया गया भाई, हम बैड बुक से आते हैं। हम तो उधर तो वैसे ही बहुत बुरे हैं, इधर और ज्यादा बुरे हैं भाई, क्योंकि हम सच कहते हैं मरकजी क़यादत क्या कर रही है। किसी को नहीं बुलाया गया। मेरे पास तो कोई कॉल शॉल नहीं आई कि यार ये वो लोग हैं जिन्होंने सच के साथ खड़े रहने का आज़म कर रखा है। खैर एनी हाउ, यौम तासीस है जी। तो उसके ऊपर आज जो है एक वॉक हुई जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत सुप्रीम कोर्ट से लेकर ऐवान बाला और ज़ेरी यानी कौमी असम्बली और सेनेट तक जाती रही है, नारे लगाती रही है। फिर KPK हाउस के अंदर नारे लगे, शदीद नारे लगे। तो आज का दिन तो इत्तफाकिया जो है वो पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ रहा है क्योंकि जुम्मा है। फिर वो तबका जिससे एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि ये कर सकते हैं, वो दरख्वास्त लेकर पहुंच गए कहाँ, अदालत के अंदर। मैं तफसीलात शेयर करता हूँ। इमरान खान साहब से चंद अहम उमूर पर मुलाकात करना ज़रूरी है। अब हम मुलाकात की इजाज़त मांगते हैं, हमें मुलाकात की इजाज़त दी जाए। अफवाज पाकिस्तान के 4 रिटायर्ड सीनियर अफसरान की इमरान खान से मुलाकात के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर। ये कौन कौन सी शख्सियात हैं जनाब, ये सुनिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है ये। मेजर जनरल रिटायर्ड मसूद बरकी, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद अकबर, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सिकंदर अफजल और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फारूक खान ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में दरख्वास्त दायर कर दी है। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। कल हमारे दोस्त कमर मेकन ने भी इस चीज को एंडोर्स किया कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मीट यानी कौमी सलामती कमेटी का जब इजलास हुआ उसके अंदर यह तजवीज़ ज़ेर गौर आई कि खान साहब को इस मीटिंग का हिस्सा बनाना चाहिए ताकि वो मशवरा दे सकें कि क्या करना है क्या नहीं करना। लेकिन एक जमात के अहम तरीन रुकन, बाज लोग कहते हैं 2-3 लोगों ने सख्ती से इस बात को यकसर मुस्तरद किया
وہ میرے ولاگ کی انڈورسمنٹ تھی. کل میں نے پہلا ولاگ کیا، آپ کو کہا کہ ان سے ملاقات کی، انہیں قومی معاملات کے اوپر ساتھ بٹھانے کی اور ضمانت پر رہائی کے پر غور کیا جا رہا ہے. تو اس کا یہ اگلا فیز ہے. تو اگر ان کو یہ اجازت مل جاتی ہے تو یہ سمجھیے کہ معاملات اب سافٹ سائڈ پر آگے بڑھ رہے ہیں. اور پھر آج تو جمعہ ہے، آپ کو پتہ ہے پٹوار خانے پہ بھاری گرتا ہی ہے. عمران خان صاحب نے یوم تاسیس کے اوپر 29ویں یوم تاسیس کے اوپر جیل سے خصوصی پیغام بھیجا ہے. وہ کہتے ہیں میں تحریک انصاف کے تمام ورکرز، سپورٹرز اور ووٹرز کو 29ویں یوم تاسیس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. 29 سال پہلے ہم نے انصاف، انسانیت اور خودداری کے بنیادی اصولوں کے تحت پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی اور آج تک یہ اپنے منشور اور نظریے پر قائم ہے. تحریک انصاف وہ واحد سیاسی جماعت ہے جو نہ صرف آئینی اصولوں، عدلیہ کی آزادی اور اداروں کی خود مختاری کی علم بردار ہے، بلکہ الیکشن کمیشن، نیب، پولیس سمیت تمام ریاستی اداروں کو کسی بھی قسم کے اثر و رسوخ سے پاک دیکھنا چاہتی ہے. ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ ملک میں تمام ریاستی ستونوں کو اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے. آج پاکستان تحریک انصاف تاریخ کے سب سے بڑی اور سب سے زیادہ مقبول جماعت ہے. 8 فروری 2024 کو پاکستانی عوام نے ہمارے خلاف ہونے والی بدترین فسطائیت، سیاسی قید و بند اور الیکشن مہم پر مکمل پابندی کے باوجود ہمیں 2/3 اکثریت سے کامیاب کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اصل طاقت عوام ہے، وہی طاقت کا اصل سرچشمہ ہے اور وہ عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے. یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ ماضی کی مقبول سیاسی جماعت عوامی لیگ کو بھی 1 سالہ بھرپور انتخابی مہم کے بعد کامیابی نصیب تھی، جبکہ تحریک انصاف کو تو انتخابی نشان تک سے محروم کر دیا گیا. اس کے باوجود عوام نے تحریک انصاف کے حق میں تاریخی فیصلہ سنا کر ہر سازش کو ملیا میٹ کر دیا. میں بطور خادم پاکستان عوام کی خدمت کرتا رہوں گا، اپنی قوم کو کبھی مایوس نہیں کروں گا، ڈٹ کر کھڑا ہوں، کوئی ڈیل نہیں کروں گا، اپنی سیاسی جماعت کے مرتبے کو بلند اور بالا رکھوں گا اور عوام پاکستان کی امیدوں پر پورا اتروں گا. میں رہوں نہ رہوں، اس قوم کے ہر بچے کو آزادی کا احساس دلا کروں گا. یہ عمران خان صاحب کے جملے ہیں کوٹ اینڈ کوٹ جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. ویری امپورٹنٹ، وہ شیئر میں نے کر دیا. ابھی تو انڈو پاک جو کرائسس ہے اس کے اوپر بھی میں نے بات کرنی ہے. ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس ہیں جی سرفراز ڈوکر صاحب، اس کے چیمبر میں بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، علی محمد خان اور علیمہ خان یہ سارے سب کے سب چلے گئے. بیرسٹر گوہر علی محمد خان کی درخواست پر سلمان اکرم راجہ، نیاز اللہ نیازی اور علیمہ خان کو چیف جسٹس نے اپنے چیمبر میں بلایا ہے. ملاقات ختم ہو گئی اور تحریک انصاف کی قیادت چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے چیمبر سے باہر آ گئی ہے. جب ہم جیل جاتے ہیں تو انتظامیہ کا رویہ دیکھ کر ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ عدلیہ کی توہین ہو رہی ہے، علیمہ خان نے کہا. اور قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر سے علیمہ خان اور نیاز اللہ نیازی اور بیرسٹر گوہر کی 20 منٹ کی اہم ترین ملاقات ہوئی ہے اور وہ ان کو بار بار ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ کم از کم آپ کو اپنے معاملات کے اوپر نظر ثانی تو کر لینی چاہیے. عمران خان سے ملاقات کا جو کیس ہے وہ معمہ ایسے بنا ہے کہ جیل ملاقات سے متعلق توہین عدالت کا کیس کون سنے گا یہ ابھی تک طے نہیں ہو رہا، تاحال فیصلہ نہیں ہو سکا ہے. اور پھر اس کے اوپر جو جیل انتظامیہ ہے وہ یہ پلی لے کر چلی گئی ہے کہ ان کے جو سیاستدان ہیں وکلا ہیں بد نظمی کے شکار ہیں، کبھی کوئی آ جاتا ہے کبھی کوئی آ جاتا ہے تو ہم اس لیے مجبور ہیں کہ ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں. وہ ایک الگ پٹیشن لے کر چلی گئی. تو جسٹس انعام امین منہاس نے گزشتہ روز فائل واپس بھیج دی تھی. فائل رجسٹرار آفس کے مختلف برانچز سے ہوتی پتہ نہیں کہاں سے ہوتی 10 راستے اپناتی، وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اور اب یہ سب کے سب جو ہے وہ کورٹ کے اندر یہ موجود ہیں. اچھا، اب انڈیا اور پاکستان کے کرائسس کے اوپر آ جاتے ہیں. میں کل آفتاب اقبال صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا، بلکہ سن رہا تھا بلاگ کے اندر. انہوں نے کہا کہ یہ انڈیا انگل کرے گا اور 1-2 دن کے اندر کرے گا، یہ طے ہے، اور پاکستان اس کا بھرپور جواب دے گا اور یہ بھی ثابت ہے کہ اس پہ مسلمان غالب آئیں گے. یہ طے ہے یار، یہ حدیث سے ثابت ہے مسلمان غالب آئیں گے. لیکن یہ جو مس ایڈونچر انڈیا کرنے جا رہا ہے اس کا خمیازہ اس پورے خطے کو بھگتنا ہوگا. 2 نیوکلیئر سٹیٹس ہیں. اب انہوں نے کرکٹ کے اوپر بھی پابندی لگا دی. میں ابھی پڑھ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے، پہلگام واقعے کے بعد BCCI بھی بڑکے مارنے لگا، 2 طرفہ سیریز پر فیصلہ سنا دیا. آئندہ مستقبل میں ہونے والی کسی 2 طرفہ سیریز میں پاکستان کے ساتھ نہیں کھیلیں گے. میں نے آپ سے کل کیا بات کہی تھی؟ یہ سٹیپ ہمیں لے لینا چاہیے تھا. ولاگ میں بھی کہی، ٹویٹ میں بھی کہا، شملہ ایگریمنٹ ختم کر دینا چاہیے سنتاس کے اگینسٹ، سنتاس جو انہوں نے معطل کیا اس کے اگینسٹ. شملہ ایگریمنٹ مقبوضہ کشمیر کو اپنے دسترس میں لینے کے لیے ٹرائی کر دیں آپ، اگر یہ ایک قدم بھی اور آگے بڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد عمران خان صاحب کو باہر لائیں. ان کی جو فالوئنگ اس وقت آپ سے غصے میں ہے، آپ نے جو کچھ کر دیا ہے پچھلے اس حکومت نے، سرکار نے پچھلے 2-2.5 سال کے اندر، ان کو اس ساری سچویشن کا حصہ بنائیں تاکہ وہ والا جو
ایک آپ کا ایک پاور پوائنٹ ہے وہ ان کے اگینسٹ جو ہے کام کرے اور پورا سوشل میڈیا ان کو دکھائے کہ آپ کی اصلیت کیا ہے. نیشنل میڈیا کے اوپر تمام وہ اینکر جو آف ایئر ہیں ان کو واپس لایا جائے. یہ بہترین طریقہ ہو سکتا ہے. کرکٹ جو آپ نیوٹرل وینیو پر کھیلتے ہیں اس کے پہلے کہتے ہیں ہم نے نہیں کھیلنا, ہم نے کھیلنا ہی نہیں ہے, انہوں نے پہلے کہہ دیا, میں کل کہہ رہا تھا. اور یہ کچھ چیزیں تھیں ہم نے تجویز دی لیکن نہیں مانا گیا, اب انہوں نے پہل کر دی ہے, اب اس کے اگینسٹ ہم کیا کرتے ہیں, I don't know. یہ فیصل واڈا میں دیکھ رہا تھا, کہتے ہیں بھارت کا باپ بھی پانی بند نہیں کر سکتا. دیکھیں جب انہوں نے کر دیا بھائی, کر سکتا نہیں کر سکتا, یہ بڑکے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کہ آپ پی ٹی آئی کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہے بھائی, آپ تھوڑی سی سینس کے ساتھ کام کریں اور اس کے اوپر پریکٹیکل ورک کی ضرورت ہے, بڑکے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. کیسے کر لیتے ہو یار. عطا طارق صاحب کرتے ہیں, آج ہم نے سود سمیت حساب برابر کیا ہے. ہم نے بھارتی بیانات پر دگنا بڑھ کر جواب دیا, دگنا بڑھ کر جو جواب دیا ہے اس کا میں نے کل پوسٹ مارٹم کر دیا تھا. باقی اللہ مالک ہے. کیسے کر لیتے ہو یار. دعا میں یاد رکھیے, اگلا ولاگ بڑا امپورٹنٹ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.